قرآن کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا ہے جو پوری انسانیت کے لیے ہے پیغام تراویح اس مقصد کے لیے ہے کہ ہم اور آپ یہ جان سکیں کہ حافظ صاحب نے جو قرآن پڑھا ہے اس کے اندر کیا ذکر ہے حافظ صاحب نے کیا کہا کیا پڑھا قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں سے کیا کہا تو آئیے غور کریں دیکھیں پیغام تراویح پیغام تراویح اس رمضان میں روزانہ اپنی تراویح کے بعد دیکھنا نہ بھولیں پیغام تراویح شیخ ثناء اللہ مدنی کے ساتھ صرف آئی پلس ٹی وی پر بہتر زندگی کے لیے